الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد. وعن عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما من نبي إلا وله حواريون وأصحاب يأخذون بسنته ويقتدون بأمره ثم يأتي من بعدهم خلوف يقولون ما لا يفعلون ويفعلون ما لا يؤمرون ومن جاهدهم بيده فهو مؤمن ومن جاهدهم بلسانه فهو مؤمن ومن جاهدهم بقلبه فهو مؤمن وليس وراءه حبة خردل من الإيمان رواه الإمام مسلم في صحيحه. برادران اسلام دینی بھائیو، اس مختصر وقت میں ایک بہت ضروری اور اہم بات کہنے کی جرأت کر رہا ہوں، آپ کی توجہ درکار ہے. جو حدیث میں نے آپ کے سامنے رکھی ہے حضرت عبداللہ ابن مسعود بیان کرتے ہیں، مسلم شریف کی روایت ہے، اور آپ نے اس حدیث میں یہ بتلایا ہے کہ یہ انبیاء کرام کی سنت رہی ہے. ہر نبی کو اللہ رب العزت نے کچھ جانصار دیے جن کو حواری اور صحابی کہا جاتا ہے. نبی کی زندگی جب تک رہتی تھی یہ حواری اور صحابی اور یہ جانصار نبی کی سنتوں پر عمل کرتے تھے اور آپ کے بتائے ہوئے راستے پر چلتے تھے. پھر جب نبی کو اللہ رب العزت اپنے پاس بلا لیتا تو جب تک یہ حواری اور صحابی رہتے تب تک یہ لوگ دو نکاتی فارمولے پر عمل کرتے، یا خذون بسنتہ و یقتدون بامرہ، نبی کی سنت پر عمل کرنا اور آپ کے مامورات کی اقتداء کرنا، جن باتوں کا آپ نے حکم دیا ان کو بجا لانا، اور جو آپ کی سنتیں ہیں ان پر زندگی بھر عمل پیرا رہنا. یہ کب تک ہوتا تھا؟ جب تک یہ حواری اور صحابی دنیا میں رہتے تھے. پھر کیا ہوتا؟ ہمیشہ ایک نبی کا معاملہ نہیں بتا رہے، ہمیشہ ایسا ہوتا رہا، نبی کے صحابہ اس کے حواریوں کا زمانہ جیسے ہی گزرا، یاتی من بعدہم خلوف، تو کچھ ناخلف لوگ پیدا ہوتے. صحابہ اور حواریوں کا معمول، طریقہ، منہج کیا تھا؟ یاخذون بسنتہ ویقتدون بامرہ. اور ان کا معمول، یقولون ما لا یفعلون ویفعلون ما لا یؤمرون، جو کہتے ہیں وہ کرتے نہیں ہیں. اور کرتے کیا ہیں؟ کرتے وہ ہیں جس کا حکم نہیں دیا گیا. یہ جو لفظ ہے ویفعلون ما لا یؤمرون بہت اہم، اور علماء کرام کی اچھی تعداد ہے، میں ان کی توجہ چاہتا ہوں. اس لفظ کو اچھی طرح سے ذہن میں بٹھائیں، اور پھر آج ہمارے سماج میں، ہمارے ماحول میں، ہمارے معاشرے میں، ہمارے محلوں میں، ہمارے گاؤں اور بستی میں، آپ ذرا اس معیار پر جو رسول نے بتلایا ہے کتنے کام ہو رہے ہیں، عقیدے کے، عمل کے، سماج میں، معاشرے میں، شادی میں، غمی میں، جن کا رسول نے حکم نہیں دیا اور امت دھڑلے سے کر رہی ہے. آج اگر دیکھا جائے تو اکثریت ایسے ہی کاموں میں لگی ہوئی ہے امت جس کا حکم نبی نے نہیں دیا. اور ایک ایک جو بدعت آج ہمارے سماج میں رائج ہے،
جس پر لوگ پھولے نہیں سماج رہے ہیں، جس کی بنیاد پر وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم ہی جنت میں جائیں گے، اگر اس معیار کے مطابق اس کو جانچا جائے تو آپ کو صاف صاف نظر آ جائے گا کہ یہ سنت نہیں بدعت ہے۔ رسول نے کیا معیار بتلایا؟ یفعلون ما لا یؤمرون۔ اب ایک بدعت کو لے لیجئے، ہمارے یہاں بمبئی میں ابھی میں نے دیکھی ہے، چل رہی ہے اس وقت رجب کے مہینے میں، خواجہ صاحب کی چھٹی ہو رہی ہے۔ ہمارے یہاں دلی میں، یو پی میں تو ہوتی نہیں ہے، یہاں بمبئی میں دیکھ رہا ہوں چھٹی ہو رہی ہے، اور لوگ بڑے دھڑلے سے کر رہے ہیں، بڑے بڑے جبے قبے والے، اس کی سرپرستی کر رہے ہیں۔ اب ہم کسی کے پاس جائیں اور ہم کہیں ان سے کہ حضرت اس کا حکم اللہ کے رسول نے کون سی حدیث میں دیا ہے کہ خواجہ صاحب کی چھٹی کرنا، تو کیا کہیں گے وہ؟ نہیں نہیں حکم تو نہیں ہے لیکن منع بھی نہیں ہے، حکم تو نہیں ہے لیکن منع بھی نہیں ہے، نہیں نہیں تو اس میں حرج کیا ہے؟ تو یہ تو ایصال ثواب ہے، اس کو منع کون سی حدیث میں کیا گیا؟ دیکھیں معیار کیا بتایا تھا رسول اکرم نے، وَيَفْعَلُونَ مَا لَا يُؤْمَرُونَ، جس کا حکم رسول نے نہیں دیا وہ کر رہے ہیں۔ تو ہم ان سے کہیں کہ ہم یہ نہیں پوچھ رہے ہیں کہ یہ ایصال ثواب ہے ایصال ثواب نہیں ہے، یہ نہیں پوچھ رہے ہیں، اور نہ یہ پوچھ رہے ہیں کہ جو آپ کر رہے ہو جس نظریے کے تحت کیوں کر رہے ہو، ہم تو صرف اتنا پوچھ رہے ہیں کہ رسول نے اس کے کرنے کا حکم دیا ہے، کیونکہ رسول نے ناخلفوں کی پہچان، بدعتیوں کی پہچان، جن سے امت کو حکم دیا ہے کہ ان سے تمہیں سنگھرش کرنا ہے، لڑنا ہے، معمولی نہیں۔ وَمَنْ جَاهَدَهُمْ بِيَدِهِ، ہاتھ کے ذریعے، اور لفظ کیا استعمال کیا، جَاهَدَهُمْ، اور کیا بتلا، فَهُوَ مُؤْمِن، اگر ایمان سلامت رکھنا ہے تمہیں تو تمہیں ان سے باقاعدہ جہاد کرنا پڑے گا۔ یہ کس کا فرمان ہے؟ رسول کا۔ اور آپ یہ جو کر رہے ہو، ظاہر ہے کہ رسول نے اس کا حکم نہیں دیا ہے۔ وَيَفْعَلُونَ مَا لَا يُؤْمَرُونَ، کام وہ کرتے ہیں جس کا حکم رسول نے نہیں دیا، شریعت نے نہیں دیا، قرآن نے نہیں دیا، اور آپ کر رہے ہیں دھڑلے سے کر رہے، آپ کے سارے کام، جتنے کام بھی آپ کرتے ہیں 99% وہ کام جن کے بارے میں امت میں اختلاف ہے، ہمارا اور آپ کا اختلاف ہے، یہ 99% کام کون سے ہیں؟ وہی جس کا حکم رسول نے نہیں دیا کرنے کا کہ کرو، آپ اپنے من سے کر رہے ہو۔ اور اگر اتنی طاقت نہیں ہے آپ کے اندر یا ہاتھ سے آپ روک سکو تو زبان سے روکو، یہ بھی طاقت نہیں ہے تو دل سے کم سے کم برا جانو، اور اگر دل سے بھی برا نہیں جانتے ہو تو تم اپنے ان کی تو چھوڑو، وہ تو گئے کام سے، تم اپنی سوچو تمہارا ایمان کتنا رہ گیا ہے۔ وَلَيْسَ وَرَاءَهُ حَبَّةُ خَرْدَلٍ مِّنَ الْإِيمَانِ، رائی کے دانے برابر بھی ایمان نہیں ہے تمہارے دل میں اگر تم بدعتوں کو برا نہیں سمجھ رہے ہو تو، ان کی نہیں اپنی فکر کرو کہ تمہارے دل میں ایمان کتنا ہے۔ بھائیو عزیزو، یہ حدیث بڑی عظیم حدیث ہے، اور اس پر دو تین گھنٹے بیان ہو سکتا ہے، اتنی عظیم حدیث ہے یہ، ایک ایک بدعت کو لا کر اور اس کو اس معیار پر اتار کر جب آپ دیکھیں گے
تو ساری حقیقت سامنے آ جائے گی، سنت کی بھی بدعت کی بھی۔ لیکن ہم اس کو چھوڑ دیتے ہیں، ہمارے پاس وقت نہیں ہے۔ ایک بات اور بتاتے ہیں کہ دیکھو دین مکمل ہے، دین کیا ہے؟ مکمل ہے، اور بے دینی اور بد دینی نامکمل ہے۔ دین رسول مکمل کر گئے، الیوم اکملت لکم دینکم، دین تو مکمل ہو گیا، اس میں اضافہ نہیں کیا جا سکتا۔ جو چیز مکمل ہو گئی اس میں اضافہ آپ کیا کریں گے؟ اضافے کی گنجائش ہوتی تو مکمل کہاں کہلاتا ہوں؟ اضافے کی گنجائش نہیں ہے، اسی لیے وہ مکمل کہلاتا ہے۔ اور بے دینی اور بد دینی یہ نامکمل ہے، قیامت تک دین کا نام لے کر اضافے ہوتے رہیں گے، یہ سب بددینیاں ہیں۔ جو بھی اضافہ آپ کر رہے ہو، ثواب جان کر، اچھا سمجھ کر، بزرگان دین کی محبت، عقیدت، احترام اور بہت سارے کلی پھندنے لگا کر جو بھی کر رہے ہو، یہ دین نہیں ہے۔ اگر دین ہوتا تو رسول اکرم نے جو ہمارے لیے چھوڑا تھا دستور العمل، اس کے اندر اس کا ذکر ہوتا، کیونکہ مکمل ہو گیا تھا دین، الیوم اکملت لکم دین، اور اس کے اندر نہیں ہے، بلکہ بعد والی چیزوں کے اندر ہے، جو علماء سو نے لکھی ہیں ان کے اندر ان کا ثبوت دیا ہے۔ دینی جو کتابیں ہیں، قرآن ہے اور احادیث رسول، صحیح احادیث رسول کے جو ذخیرے ہیں، ان میں سے ان بدعتوں کا کوئی تذکرہ نہیں ہے۔ تو بات سمجھ میں آئی کہ نہیں؟ دین مکمل اور بے دینی نامکمل، بڑھائے چلے جاؤ قیامت تک۔ تو جو کچھ بھی بڑھایا جا رہا ہے یہ دین نہیں ہے، بد دینی ہے۔ ایک اور بات، سنت مکمل ہے، رسول اکرم کے دنیا سے چلے جانے کے بعد سنت میں سے ایک بھی سنت کا اضافہ نہیں کیا جا سکتا، کیونکہ آپ کے دنیا سے چلے جانے کے بعد سنت کا دروازہ بند ہو گیا۔ جیسے دین کا دروازہ بند، ایسی سنت کا دروازہ بند۔ سنت کے مقابلے کی چیز کیا ہے؟ بدعت۔ بدعت کا دروازہ کھلا ہوا ہے قیامت تک کے لیے، ہر مہینے، ہر ہفتے، ہر سال نئی نئی بدعت نکالو، نکالتے رہو اور اس میں لیبل چپکاتے رہو، کہیں احترام اولیاء کا، کہیں اصال ثواب کا، اور کہیں بزرگان دین کی محبت کا، اور اس کو دین کا لیبل لگا کر دین بتاتے رہو، حالانکہ وہ کیا ہے؟ سنت نہیں ہے، وہ بدعت ہے۔ بدعت کا دروازہ قیامت تک کے لیے کھلا ہوا ہے اور سنت کا دروازہ بند ہو گیا ہے۔ جتنی سنتیں رسول اکرم چھوڑ کر گئے اتنی ہی رہیں گی قیامت تک، اس میں ایک سنت کا بھی اضافہ نہیں ہوگا۔ ہاں یہ ہو سکتا ہے کہ امت کسی سنت کو چھوڑ بیٹھے ایک زمانے تک، اور پھر کوئی آدمی آئے اور اس سنت کی اہمیت سمجھ کر لوگوں کو اہمیت دلائے، بتائے کہ یہ تمہارے رسول کی سنت ہے، اور پھر لوگ اس پر عمل کرنے لگے، تو کوئی آدمی کہے ہم نے تو دیکھا نہیں یہ نئی چیز نکالی ہے۔ وہ نئی نہیں ہے، وہ پرانی ہے، تم نے چھوڑ دی تھی تو اس لیے تمہیں نئی لگ رہی۔ نئی نہیں ہے وہ پرانی ہے۔ تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے، وہ سب پرانی ہے، کوئی نئی نہیں ہے۔ جیسے ابھی کچھ زمانے تک مغرب سے پہلے دو رکعت پڑھنے کا رواج ہمارے پورے ہندوستان میں نہیں تھا، یہاں ہندوستان میں علماء اہل حدیث نے اس سنت کو زندہ کیا۔ پہلے ایک دو آدمی پڑھتا تھا، خود ہمارے لوگ اہل حدیث لوگ دن نہیں، اب تک تو ہم نے دیکھا نہیں، کوئی کسی نے بتایا نہیں، ایسا سوچتے تھے کہ شاید یہ کوئی
نہیں بدعت کر رہے لوگ، حالانکہ وہ بدعت نہیں، وہ تو سنت تھی، لیکن لوگوں نے ایک زمانے تک چھوڑ دیا تھا، فقہ حنفی میں اس کو منع لکھ دیا تھا، اس لیے ہندوستان میں چونکہ فقہ حنفی کی چل رہی تھی 1000 سال تک، ان کا ہی جھنڈا بلند تھا، اس لیے اس سنت کو مردہ کر دیا انہوں نے۔ تو اللہ رب العزت جزائے خیر دے علماء الحدیث کو کہ انہوں نے رسول اکرم کی اس مردہ ہو جانے والی سنت کو دوبارہ زندہ کیا۔ بہت کچھ پیشتاب کھائے لوگوں نے، برا بھلا بھی کہا، گالیاں بھی دیں، کچھ اس کے خلاف تقریریں بھی لوگوں نے کی، لیکن اس کی پرواہ نہیں کی، کیونکہ یہ تو سنت ہے رسول کی۔ تو سنت کوئی نئی نہیں ہوتی، سنت سے پرانی، دین پرانا ہے، دین کوئی نیا نہیں آتا۔ اور بدعتیں ہر دن نئی آ جاتی ہیں، تو اگر یہ بات یاد رہے آپ کو تو یہ بہت بڑی بات ہوگی کہ دین مکمل ہو گیا ہے اور بے دینی نامکمل ہے، سنت میں اضافہ ناممکن ہے اور بدعتوں کا دروازہ قیامت تک کے لیے کھلا ہے۔ آپ ایجاد کرتے رہیں دین کے نام پر، محبت اولیاء اور بزرگان دین کے نام پر، لیکن بدعتی کے بارے میں حکم کیا ہے شریعت کا؟ من احدث فی امرنا ھذا ما لیس منہ فہو رد۔ محدثین کرام اس کا معنی بتاتے ہیں، ای مردود، مردود علیہ، اس کا نکالنے والا، اس پر عمل کرنے والا، اس کی ترویج و اشاعت کرنے والا، یہ سب مردود ہیں۔ کس کے؟ بدعت کے۔ من احدث فی امرنا ھذا، ہمارے اس دین میں، یہ نہیں کہ دنیا میں، وہ یہ ٹوپی آپ کی، اللہ کے رسول نے ایسی ٹوپی پہنی، ارے بے وقوف آدمی، ایسی ٹوپی اللہ کے رسول کے زمانے میں تھی کیا؟ نہیں تھی، تو آپ نے نہیں پہنی۔ ہوتے ہوئے اور نہیں کیا، تب یہ دلیل ہے کہ یہ کام نہیں کرنا چاہیے، کیونکہ رسول نے نہیں کیا۔ رجب کا مہینہ آتا تھا اور اس میں یہ تاریخیں بھی آتی تھیں جس میں آج چھٹی ہو رہی ہے، رسول نے کی کیا؟ رجب موجود تھا، تاریخ موجود تھی، ثواب کی امید بھی موجود تھی، لیکن چھٹی نہیں کی، گیارہویں نہیں کی، بارہویں نہیں کی، اور یہ ساری چیزیں جتنی بدعتیں نکال رکھی ہیں یہ نہیں کی۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ دین کے نام پر نکالی ہوئی بدعتیں ہیں، اور ایسی بدعتیں کیا ان کا اسٹیشن آ گیا، ختم ہو گئی؟ نہیں، ان کا کوئی اسٹیشن نہیں ہے، قیامت تک نکلتی رہیں گی اور آتی رہیں گی۔ یہ بات آپ کی سمجھ میں آ گئی؟ اب ایک بات دیکھو، اس وقت سب سے زیادہ ضروری علماء کرام کے لیے جو کام ہے وہ یہ نہیں ہے کہ کسی خاص جگہ کے علماء کی کتابوں کے ترجمے کرتے رہیں ہم، سب سے زیادہ ضروری ہے دین کو اس کی اصلی حالت میں باقی رکھنا۔ دین بگاڑا جا رہا ہے، دین کا تیا پانچا کیا جا رہا ہے، دین کے نام پر بے دینی کو فروغ دیا جا رہا ہے۔ اولیاء کرام بزرگان دین کے محبت کے نام پر بدعتوں کو فروغ دیا جا رہا ہے، اس سے دین کی شکل و صورت بگڑ رہی ہے۔ لوگ دین کے نام پر بے دینی سے محبت کرنے لگے ہیں، اس میں پیسہ خرچ کر رہے ہیں، بڑے بڑے اسٹیج سجائے جا رہے ہیں، بڑے بڑے آستانے بنائے جا رہے ہیں، خانقاہیں بنائی جا رہی ہیں، لاکھوں لاکھوں روپیہ لوگ اس کے لیے دے رہے ہیں۔ اور جو سنت والے ہیں، یہ جو ہمارے اہل حدیث بھائی ہیں جن کے اسلاف نے اپنے گھر بیچے، اپنی میراثوں سے محرومی کو قبول کیا، مارے کھائی، جیلوں میں گئے، سر پھڑوائے، انگلیاں کٹوائیں، آج ان کے وارثین کیا کر رہے ہیں؟ بیٹھ کر بے فکری میں زندگی گزار رہے ہیں، بدعت
کے فروغ کو روکنا، شرک کے چلن کو روکنا، اور اس کے لیے اپنی صلاحیتیں استعمال کرنا، اپنی زبان کو استعمال کرنا، اپنے قلم کو استعمال کرنا، اور اپنی جو اللہ رب العزت نے صلاحیتیں دی ہیں ان کو استعمال کرنا، اس کی قطعاً فکر نہیں ہے۔ دو پیسے ایسے آدمی کو دینے کے لیے ہم تیار نہیں ہیں جو رد بدعت کا کام کرتا ہے، جو رد شرک کا کام کرتا ہے، اور دوسرے بہت سارے اوٹ پٹانگ کام ہو رہے ہیں اس میں ہم لاکھوں لاکھوں روپیہ دے رہے ہیں۔ تو ہم اپنی حالت پر غور کریں۔ یہ جو حدیث میں نے آپ کے سامنے رکھی حضرت عبداللہ ابن مسعود کی، کیا کہا ہے؟ فَمَن جَاهَدَهُمْ بِيَدِهِ وَمَن جَاهَدَهُمْ بِلِسَانِهِ وَمَن جَاهَدَهُمْ بِقَلْبِهِ، اس کو یاد رکھو۔ اور آخر میں جو کہا ہے وَلَيْسَ وَرَاءَهُ حَبَّةُ خَرْدَلٍ مِّنَ الْإِيمَانِ، اس پر توجہ کرو، اپنے ایمان کو دیکھو، باقی ہے نہیں ہے، کہیں ایسا نہ ہو کہ بے خبری میں ایمان ہی ہاتھ سے چلا جائے اور ہم یہی سوچتے رہے ہمارے ابا تو اہل حدیث تھے۔ ابا کے اہل حدیث ہونے سے آپ کے اہل حدیث ہونے یا آپ کے نیک اعمال پہ کوئی فرق نہیں پڑے گا، اگر آپ نے وہ عمل نہیں کیے جو ابا کرتے تھے تو۔ آپ سے آپ کے عملوں کے بارے میں پوچھا جائے گا اور آپ کے ابا سے ان کے عملوں کے بارے میں پوچھا جائے گا، آپ کیا کر رہے ہیں؟ تھے تو آبا و تمہارے ہی، مگر تم کیا ہو؟ ہاتھ پر ہاتھ دھرے منتظر فردا ہو، بغیر کچھ کیے ہوئے بدعتیں نہیں مٹیں گی، شرک نہیں مٹے گا، برائیاں نہیں مٹیں گی۔ اصلاح سماج اور اصلاح معاشرے کی کانفرنسیں اور جلسے جلوس بہت ہو رہے ہیں، لیکن اصلاح کدھر ہو رہی ہے؟ کدھر ہو رہی ہے؟ ایسے مسائل پر، ایسے عنوانوں پر اصلاح کانفرنسیں اور اصلاحی جلسے جلوس آپ کر رہے ہیں، اور ایک موضوع بھی کسی عالم کو رد بدعت اور رد شرک آپ دے کر تقریر نہیں کرواتے۔ غور کرو تمہاری صورتحال کیا ہے، تم اہل حدیث کہلانے کے لائق ہو؟ اور تمہیں اپنے آبا پر فخر کرنے کا حق ہے؟ تو ان باتوں پر غور کر لیں۔ اللہ رب العزت ہمارے اور آپ کے حال پر رحم فرمائے۔ بہت سخت ضرورت ہے ہمیں اس بات پر غور کریں کہ محدثین کرام کی ساری زندگیوں کی کوششیں اور محنتیں کس بارے میں تھیں؟ دین کو اصلی حالت میں باقی رکھنا۔ ہمارے علماء کرام نے، حضرت مولانا ثناء اللہ صاحب رسلی رحمت اللہ علیہ، کتنے میدانوں میں انہوں نے جہاد کیا ہے، رد شیعہ سے لے کر آریہ تک، اور سناتن دھرمی اور بریلوی دیوبندی اور کوئی بھی بدعت والا اور کوئی بھی انکار حدیث والا کسی کو چھوڑا ہے؟ ساری زندگی کا یہی کام ہے۔ آج اسی لیے تو ان کی قدر و منزلت ہمارے دل میں ہے۔ حضرت مولانا محمد بن ابراہیم میمن جوناگڑی رحمت اللہ علیہ، ان کی محبتیات، سو سے زیادہ محمدیات کا سلسلہ، پورے ہندوستان میں کہیں بھی کوئی سنت کے خلاف کوئی رسالہ لکھا گیا تو اس کی تردید کرنا اور اس کا جواب دینا اپنا حق سمجھا انہوں نے۔ حضرت مولانا عبدالجلیل سامرودی رحمت اللہ علیہ، جماعت کے اوپر کہیں سے بھی حملہ ہوا اور ان تک پہنچا تو فوراً جواب دیا۔ یہ ہمارے علماء تھے، یہ ہے کام کرنے کے۔ آج ان کی عزت، ان کا احترام ہمارے دل میں ہے۔ کس لیے ہے؟ انہوں نے دین کے لیے کام کیا۔ ان کے زمانے میں اور سینکڑوں ہزاروں علماء کرام تھے جن کے ہم نام بھی نہیں جانتے، جنہوں نے بدعت کے خلاف ڈٹ کر کام کیا، شرک کے خلاف کام کیا، بددینی کے خلاف کام کیا، انکار حدیث کے خلاف کام کیا۔ ان لوگوں کا نام اللہ رب العزت نے باقی رکھا ہوا ہے، تاریخ میں بھی اور ہمارے دلوں میں بھی۔ تو کام وہ کرو جس سے اللہ رب العزت کے دین کی، رسول اکرم کی لائی ہوئی سنتوں اور آپ کے دین کی قدر و منزلت باقی رہے اور اس کا وقار باقی رہے، اور دین اپنی اصلی حالت میں ویسا ہی تر و تازہ رہے
جیسا رسول اکرم چھوڑ کر گئے ہیں. اللہ رب العزت ہمیں اور آپ کو نیک عمل کرنے کی توفیق دے. ایسے ہی فائدہ مند اسلامک ویڈیوز دیکھنے اور منہج سلف پر کتاب و سنت کی تعلیمات کو عام کرنے میں ہمارا تعاون کرے تاکہ آپ کے لیے ذریعہ نجات، جنت کے حصول کا سبب، ساتھ ہی مال میں برکت و اضافے کا ذریعہ بھی بنے. آمین. جزاک اللہ خیرن.